السلام علیکم ویورس، امید ہے آپ لوگ خیریت سے ہوں گے۔ مزید ڈیزائن آ چکے ہیں میرے پاس، لون کے 3 پیس بہت ہی خوبصورت ڈیزائن سپر ہول سیل کے ساتھ، ٹھیک ہے۔ فرنٹ، بیک، نیچے بازو اور دوپٹہ بھی ساتھ اوپن کرتے ہیں۔ میں کوشش کروں گا جلد سے جلد آپ لوگوں کو ڈیزائن شو کراؤں۔ ماشاءاللہ بہت ہی پیارے ڈیزائن اور خوبصورت اور نئے ڈیزائن آ گئے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں، یہ اس کے ساتھ ڈوریا لون کا، پیور لون کا دوپٹہ ہوگا۔ پرائز بھی ماشاءاللہ بہت ہی زبردست اور مناسب پرائز لگا دی ہے۔ ڈوریا لون کا بہت ہی پیارا اور خوبصورت دوپٹہ ہے، چیک کریں جی۔ یہ فرنٹ، بیک، نیچے بازو یہ دیکھیں، ٹھیک ہے۔ یہ اس کے ساتھ پلین شلوار آ گئی ہے، لون کی پیور لون کی شلوار ہوگی، ٹھیک ہے۔ یہ اس کے ساتھ دوپٹہ ہوگا، بڑے دوپٹے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ڈوریا لون کا دوپٹہ ہوگا، ماشاءاللہ ریڈ کلر میں ہے، بڑا فریش اور خوبصورت کلر ہے۔ نیکسٹ ڈیزائن آ چکا ہے جی، ویڈیو اسکپ نہیں کرنی ہے، ویڈیو آپ لوگوں نے دیکھنی ہے اینڈ تک، ٹھیک ہے۔ اور کائنڈلی جنہوں نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا، چینل سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ آپ لوگوں کو روز کے روز نوٹیفکیشن ملتی رہے۔ تو یہ دیکھیں، یہ شرٹ آپ کو دکھا دی ہے، ساتھ شلوار بھی، اور یہ دوپٹہ آ گیا جی۔ دوپٹے کا اسٹف اور لون کی جو کوالٹی ہے نا، یہ چائنا کی لون ہے، ٹھیک ہے۔ یہ دوپٹہ ہوتا ہے، اور ریٹ بھی اور ریٹ لگایا ہوا ہے ان شاء اللہ، جو مارکیٹ سے کم از کم 1000 روپے ریٹ کم ہوگا۔ یہ دیکھیں جی، یہ آپ لوگوں کو 3 پیس سوٹ 2500 میں ملے گا، 3 پیس سوٹ 2500 کا لون کا ملے گا، ڈوری لون دوپٹے کے ساتھ۔ یہ دیکھیں، یہ دوپٹہ آ گیا جی، اور یہ ہے بھی میرے پاس سنگل سنگل سوٹ۔ اور جنہوں نے سوٹ پسند کرنا ہو تو ویڈیو سے آپ لوگوں نے سکرین شاٹ لینا ہوگا، ٹھیک ہے۔ یہ فائنل فائنل سوٹ ہوتے ہیں، 2500 میں 3 پیس لگائے، اور جس کا مارکیٹ میں 3500 سے لے کر 4000 تک ریٹ ہے، لیکن ہول سیل پرائز پہ مل رہا ہے 2500 میں۔ ایک سوٹ چاہیے، 10 چاہیے، 2500 کا سوٹ ہوگا۔ یہ دوپٹہ آ گیا جی، ڈوری لون کا دوپٹہ ہوگا، اور یہ چائنا لون کی شرٹ ہوتی ہے، امپورٹڈ لون ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ آ گیا جی مسٹرڈ کلر، یہ چیک کریں جی۔ یہ نیچے جو ہے یہ بازو کے لیے علیحدہ بنا ہوگا، ٹھیک ہے۔ خوبصورت ڈیزائن، بوتیک سٹائل کے ڈیزائن ہے۔ یہ دوپٹہ آ گیا جی، بڑا دوپٹہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ ڈیزائن گرے کلر، ماشاء اللہ بہت ہی پیارا ٹھنڈا کلر، یہ چیک کریں۔ فرنٹ بیک میں کسٹمر کی اپنی چوائس ہے، جون سی مرضی بنا لیں۔ اور یہ نیچے علیحدہ سے بازو بنے ہوں گے، پلین شلوار ہوگی، سوٹ کی کٹنگ جو ہے کھلی سوٹ کی کٹنگ ہے۔ اور یہ دوپٹہ آ گیا، یہ چیک کریں جی، بڑا دوپٹہ ہوتا ہے، خوبصورت قسم کا ڈوری لون اس کو بولتے ہیں، اور سر پہ ٹکنے والا اور نرم دوپٹہ ہوتا ہے۔ جیٹ بلیک کلر آ گیا جی، یہ دیکھیں جی، جیٹ بلیک کلر ہے ماشاء اللہ۔ یہ دیکھیں جی، اور یہ اس کے ساتھ دوپٹہ آ گیا، ٹھیک ہے، ماشاء اللہ خوبصورت قسم کا دوپٹہ ہے۔ یہ دیکھیں جی، ڈوری لون ہوگا، سر پہ ٹکنے والا دوپٹہ ہوگا، سوتی ہوگا، 2500 میں مل رہا ہے، جو سو سوٹ پسند ہے۔ اورنج کلر، یہ چیک کریں جی، یہ ساتھ بھی ہماری شاپ پہ دیکھ رہے ہیں، یہ دیکھے دوپٹہ آ گیا، یہ دوپٹہ آ گیا۔ یہ دیکھے جی، نیکسٹ ڈیزائن آ چکا ہے جی، 2500 میں سوٹ ہے یہ، ٹھیک ہے، 3 پیس سوٹ 2500 کا۔ یہ دیکھے جی، امپورٹڈ لون ہوتی ہے، اس کا عرض بڑا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ بازو کے لیے علیحدہ علیحدہ کٹنگ دی ہوتی ہے، تو یہ اس کے ساتھ دوپٹہ آ گیا جی۔ یہ دیکھیں جی، نیکسٹ ڈیزائن آ گیا جی، یہ دیکھیں جی، یہ جو لون ہے اس کا اسٹف بھی میں آپ لوگوں کو قریب سے دکھاتا ہوں۔ یہ چائنا کی امپورٹڈ لون ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ جس طرح مرضی آپ اس کو یوز کریں، استعمال میں بہترین کپڑا ہوگا، خراب ہونے والا نہیں ہوگا۔ جس طرح مرضی آپ اس کو استعمال کریں، استعمال میں بہترین کپڑا ہے۔ یہ دوپٹہ آ گیا جی، بہترین قسم کا دوپٹہ آ گیا۔ یہ دیکھیں جی، دکھاؤ بھاجی کو، دکھاؤ کون سا پسند ہے۔ یہ دیکھیں جی، مسٹرڈ کا دوپٹہ آ گیا،
ये सारे डिज़ाइनिंग थी आज की थी। ये वीडियो 2500 का 3 पीस सूट है। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो देखने के लिए बहुत शुक्रिया। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।